अस्सलाम वालेकुम। मेरे चैनल में आप सब सुनने वालों को दिल से खुश आमदीद और उम्मीद करती हूँ आप सब जहाँ कहीं भी होंगे खैर आफियत से होंगे। आइए आज एक और खौफनाक कहानी की जानिब बढ़ते हुए, जो मेरे चैनल पर न्यू है प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मेरे आने वाली हर न्यू वीडियो की अपडेट आपको आसानी से मिल सके। और तहे दिल से शुक्रिया उन तमाम सब्सक्राइबर्स का जो मेरे चैनल पर न्यू आ रहे हैं और मेरी कहानी को अप्रिशिएट और सपोर्ट करते हैं। शुक्रिया। मेरी कहानी जिसका टाइटल मकरू बुढ़िया है, आज की ये खौफनाक कहानी अगर आपको पसंद आए तो इसे लाजमी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके जाइएगा मेरे चैनल को। तो आइए चलिए, दिसंबर की शुरुआत थी और हमें बारात में जाने के लिए लाहौर से कराची जाना था। आधे से ज़्यादा बाराती तो हम ही लाहौर से कराची लिए जा रहे थे, और होता भी क्यों ना। तो हम लाहौर से कराची ले जा रहे हैं और मानो तो इसमें कोई शक भी ना था। बड़ी खाला जान के 8 बच्चे, हम 6 बहन भाई और पप्पो जान की तो पूरी क्रिकेट की टीम ही थी। खूब मज़े से पूरा सफ़र तय हो रहा था, मानो जैसे हम एक लंबे फिराक के बाद कहीं मज़े से एंजॉय करने जा रहे थे। लारिब जिसकी शादी जुम्मे के दिन थी और हम बुध के रोज़ वहाँ पहुँच गए। खूब हल्ला गुल्ला मज़ा किया। माइयों में हम शिरकत ना कर सके थे क्योंकि हमें अपने कामों से छुट्टी ही बहुत कम रोज़ की मिली थी। बच्चों के तो मज़े होते हैं, जब दिल करे छुट्टी कर लेते हैं, लेकिन काम वाले लोग तो हमेशा से ही बली का बकरा बनते आए हैं। अगर नसीब में होता तो छुट्टी मिल जाती है, वो भी बहुत शॉर्ट टाइम के लिए। चलिए खैर, हम लारिब के घर बहुत ज़्यादा एंजॉय कर रहे थे। आज जुमे का दिन था और बारात के लिए सब रवाना हो गए थे। बहुत अच्छी से बारात हम लोगों ने अटेंड की और वापसी में मैं अपने दोस्त काशान से कहने लगा, यार ये वही शाहराह फैसल का रोड है ना, जहाँ वो चुड़ैल रातों को सर्विस देती है लोगों को। मैं हंस रहा था और काशान मुझे गुस्से से घूरने लगा। क्या मतलब सर्विस देती है लोगों को? यार बड़े बड़े इसके हमने किस्से कहानियाँ नेट पर सुने हैं। कैसी दिखती है वो चुड़ैल? किसी फिल्म स्टार से तो मिलती ही होगी। खामोश हो जाओ, कैसी बातें कर रहे हो अहमद, इतना मजाक अच्छा नहीं है। असल में मैं और काशान आज बाइक पर निकल आए थे। काशान अपनी 125 लेकर बारात में पहुंचा था और मुझे 125 चलाना बहुत पसंद है। लाहौरियों के लिए तो ये आम सी बात होती है, लेकिन कराची में खतरे से खाली नहीं 125 चलाना। चल यार, आज मैं 125 चलाता हूँ और घर की जानिब निकलते हैं। शाहराह फैसल पर बारात थी। हम वहाँ पर अटेंड कर अपने घर के लिए उसी रोड से कारसास के होते हुए आगे गुलस्तान जौहर की तरफ जा रहे थे। मैंने उससे बोला, यार ये वही रोड है ना जहाँ पर वो चुड़ैल भटकती है, और सुना है यहाँ से वहाँ तक। काशान ने बोला, हाँ ये वही रोड है, लेकिन आज रोड खाली नहीं है क्योंकि टाइम इतना ज़्यादा नहीं हुआ और अब कराची में इतनी ज़्यादा आबादी और ट्रैफिक हो गई है कि शायद वो चुड़ैल भी अपना मस्कन बदल गई होगी। अच्छा तो ऐसा क्या? क्यों ना हम कुछ वक्त यहाँ रुक कर इंतज़ार करें। अरे भाई किसका इंतज़ार करोगे, चलो यहाँ से बेवकूफ़। काशान थोड़ा डरपोक लग रहा था मुझे ऐसा लग रहा था जैसे उसे मेरी इस कहानी से कोई मतलब ही ना हो। काशान थोड़ा डर रहा था। क्या हुआ है काशान, क्या कोई बात हो गई है? नहीं अहमद, इतना अच्छा मूड था, तुमने बिला वजह चुड़ैल का किस्सा छेड़ दिया। मुझे घबराहट होती है इन चुड़ैलों के वाक़यातों से। मैं ना ही हॉरर स्टोरी सुनता हूँ और ना ही ऐसी कोई फिल्म वगैरह देखता हूँ। फिर मुझे डर के मारी नींद नहीं आती और अजीब अजीब बेईमाना ख़याल दिमाग में आते रहते हैं। मुझे फिर इंसानों के चेहरों में भी खौफनाक चेहरे नज़र आने लगते हैं। मुझे अच्छा नहीं लगता। काशान बहुत ही गहरी सोचों में डूबते हुए ये बात कर रहा था।
میں بائک کے سہارے ٹیک لگا کر اسموکنگ کر رہا تھا۔ کاشان کہنے لگا، احمد اتنی سگریٹ نہ پیا کر، یہ اچھی نہیں ہوتی۔ تو صحیح کہتا ہے کاشان کہ اسموکنگ اچھی نہیں، لیکن میرا اس کے بغیر گزارا نہیں، بہت مسئلے ہیں۔ ارے بھائی، مسئلہ ایک ہو یا دو ہو، اسموکنگ مسئلے کا حل نہیں ہوتا۔ اللہ تعالیٰ ہے نا، وہ تمام معاملات دیکھ رہا ہے، اور اگر فرح تیرے نصیب میں لکھی ہے تو مل جائے گی۔ تو کیوں ٹینشن لیتا ہے احمد؟ امی کب تک نہیں مانیں گی؟ آخر کو ایک روز انہیں مان ہی لینا پڑے گا۔ تب مانی تو کیا مانی جب میں نہ رہا؟ کیا سوچے بیٹھے ہو؟ ارے کچھ نہیں، احمد نے خلاؤں میں گھورتے ہوئے خود سے بڑبڑانا شروع کر دیا تھا اور سگریٹ پھینک کر اپنے پیروں سے مسل دی تھی۔ چل یار چلتے ہیں، ہمیں تو یہاں کوئی چڑیل وڑیل نہیں دکھ رہی۔ ارے ٹریفک دیکھا ہے کتنا ہو رہا ہے، اور ویسے بھی ابھی صرف رات کے 1:30 بجے ہیں، چلو چلتے ہیں۔ یہ کہہ کر کاشان نے بائک اسٹارٹ کی۔ احمد پیچھے بیٹھا اور باتیں کرتے ہوئے اپنے گھر کی جانب چل پڑے تھے۔ گھر پہنچتے پہنچتے انہیں لگ بھگ 2 بج گئے تھے۔ گھر میں تمام حضرات ان کا بے چینی سے انتظار کر رہے تھے کہ ہم سے پہلے نکلے تھے اور ہم سے لیٹ پہنچے ہو۔ احمد کی امی الگ غصہ کر رہی تھیں اور کاشان کی امی الگ۔ احمد اور کاشان کی امی سگی بہنیں تھیں۔ ارے اماؤ، تم دونوں کیوں پریشان ہوتی ہو؟ ہم لوگ تو بس یوں ہی بیٹھ گئے تھے۔ امی، آفٹر آل میں 5 سال بعد کراچی آیا ہوں، تھوڑا سا آگے نکل گئے تھے سی سائڈ کی طرف۔ کیا مطلب؟ یہاں سے سی سائڈ گئے تھے تم لوگ؟ ارے بھائی کاشان، ذرا ہوش کے ناخن لے لو، اس پاگل کو کہیں نہیں لے کر جایا کرو رات میں۔ اور ویسے بھی یہ 125 اندھا دھن چلاتا ہے، اس کو بائک تو نہیں دی تھی چلانے کے لیے؟ نہیں نہیں، میں نے کوئی بائک نہیں دی امی۔ کاشان احمد کو کن اکھیوں سے دیکھتے ہوئے صاف جھوٹ بول رہا تھا۔ مما پلیز، مجھے بہت تیز بھوک لگی ہے۔ ارے رات کے 2:30 بجے تمہیں بھوک لگائی کیوں؟ وہاں کھانا نہیں کھایا تھا؟ احمد کی بہن چھوٹی نازنین جو پیٹ پکڑ کر بیٹھ گئی تھی، مما کھانا کھاتی تو میرا سارا میک اپ خراب ہو جانا تھا نا، میں نے تو کھانا نہیں کھایا، لیکن بھائی پلیز مجھے پیزا لا دیں۔ احمد اور کاشان پھر ایک دوسرے کو دیکھنے لگے۔ لو، ابھی تو ہم اتنی دور سے سفر کر کر آ رہے ہیں اور اب پیزا لینے دوبارہ باہر نکلیں؟ بھائی پیزا تو لا کے دینا پڑے گا کاشان بھائی، بھلے احمد بھائی نہیں جائیں، ہم آپ کے مہمان ہیں، آپ ہمیں پیزا ہر حال میں کھلائیں گے۔ اب تو سب کے ہاتھ اٹھنے لگے تھے، ہم بھی پیزا کھائیں گے، ہم بھی پیزا کھائیں گے۔ چاروں طرف سے صدائیں بلند ہونے لگی۔ ارے بھائی کیا قومی ترانہ پڑھ رہے ہو؟ آ جائے گا پیزا، جی سب کچھ آ جانا چاہیے۔ صحیح ہے بھائی، اب ہمیں پیزا لانا ہی پڑے گا۔ احمد چلو اٹھو، کمر کسو، اب آگے چلتے ہیں۔ پیزا ہٹ یہاں سے کافی دور ہے، لیکن کوئی بات نہیں، ان لوگوں کی یہ وش بھی پوری کرے دیتے ہیں۔ جیب گرم ہونی چاہیے، بس جیب میں نوٹ ہونے چاہیے، اور پھر فرمائشیں جو حکم میرے آقا۔ یار کراچی کتنا بارونق شہر ہے نا، لیکن پھر بھی لاہور لاہور ہے۔ ہاں بھائی لاہور لاہور ہے، ہمیں پتہ ہے، کراچی بھی کچھ کم نہیں، لیکن یار یہاں کے روڈ اور یہ سب کتنا… بس بس زیادہ نہ بولو، چپ چاپ چلو۔ ہوا میں خنکی سی تھی آج، ظاہر سی بات ہے دسمبر اور پھر ٹھنڈی رات، مزہ آ رہا ہے یار یہاں بہت، لیکن لاہور سے زیادہ ٹھنڈ نہیں پڑتی کراچی میں۔ ہاں کراچی میں اتنی زیادہ ٹھنڈ نہیں ہوتی، اور ویسے بھی مجھے اتنی زیادہ سردی نہیں لگ رہی۔ تم ہی اتنا کچھ لحاف اور پتہ نہیں کیا کیا لے کر اپنے ساتھ آ گئے ہو، کوٹ تو، ٹوپی تو، مفلر تو، بے وقوف نہ ہو کہیں کے، پورے 19-20 لگ رہے ہو۔ کیا مطلب 19-20؟ مطلب بے وقوف لگ رہے ہو، پاگل جس کے سر پر سینگ ہوتے ہیں۔ کاشان بری طریقے سے ہنس رہا تھا۔ باتیں کرتے کرتے پیزا ہٹ تک آ گئے تھے۔ 4 لارج پیزا، اس کے لیے ان کو ویٹ کرنا تھا۔ تھوڑی دیر ویٹ کر رہے تھے کہ انہوں کی نظر اچانک سامنے ایک روڈ پر پڑتی ہے، جس پر ایک خاتون چھوٹا سا بچہ لیے ہوئے بیٹھی تھی۔ اس کے گورے گورے ہاتھ احمد کو صاف دکھائی دے رہے تھے۔ یار رات کے 2 بجے ہیں، بیچاری کتنی مجبور ہے، آؤ اس کے ہاتھ پر کچھ رکھاتے ہیں۔ نہیں بھائی کھڑے رہو ادھر ہی، آرڈر بس ہمارا ہونے ہی والا ہے پورا، ابھی وہ آواز لگا دے گا
اچھا تم ٹھہرو، میں اسے روڈ کراس کر کر پیسے دے آتا ہوں۔ اچھا چلو ٹھیک ہے، لیکن جلدی آ جانا۔ ہاں ہاں ٹھیک ہے۔ احمد تیز تیز قدموں سے اب روڈ پار کر گیا تھا اور اس معصوم سے بچے کے پاس جا پہنچا جو بمشکل 2 یا 2.5 ماہ کا ہوگا۔ اس عورت نے اس بچے کو لپیٹ رکھا تھا۔ ارے آپ اتنی رات میں اس بچے کو لے کر یہاں کیوں بیٹھی ہوئی ہیں؟ آپ کو ایسی کیا مجبوری ہے؟ وہ عورت بالکل بھی احمد کو جواب نہیں دے رہی تھی۔ وہ عورت کھڑی ہوئی اور احمد کو بنا جواب دیے اس سنسان گلی کے اندر جانے لگی جو لگ بھگ کچرے سے ہی بھری تھی۔ آپ یہاں کہاں جا رہی ہیں؟ اس عورت نے آدھے سے زیادہ گھونگھٹ کیا ہوا تھا اور برقع پہنے ہوئے تھی۔ چہرہ اسے دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ ہاں، اس کے ہاتھ میں پہنی ہوئی 4 نگینوں بھری انگوٹھیاں خوب جھلملا رہی تھیں۔ کاشان نے احمد کو آواز لگا دی تھی۔ احمد احمد، کیا ہوا؟ وہیں اٹک گئے ہو؟ جلدی آؤ، وہ زور زور سے چلا رہا تھا۔ احمد نے جیسے ہی پیچھے پلٹ کر دیکھا تو اسے وہ عورت اور وہ بچہ کہیں دکھائی نہ دیا۔ احمد نے اپنے کندھے اچکائے اور روڈ کراس کرتے ہوئے کاشان کے پاس آ گیا۔ کیا ہوا، دے دیے پیسے؟ ارے پیسے تو دور، وہ تو بھکارن ہی نہیں لگ رہی تھی۔ کھڑی ہوئی اور اندر اندھیرے والی گلی میں جا گھسی۔ وہاں تو کچرا بھی پڑا تھا۔ اتنی ہی دیر میں آرڈر آ گیا تھا، پیزا، کولڈ ڈرنکس، فرائز وغیرہ سب سامان لیے۔ چل بھائی چل، جلدی نکل، دیر ہو رہی ہے، اس سے پہلے کہ سب سو جائیں۔ ارے کہاں سونے والے ہیں سب کے سب، آج تو ان کی پیزا نائٹ ہے۔ باتیں کر رہے تھے۔ باتیں کرتے کرتے انہیں ایک سنسان سڑک پر، جہاں بالکل گاڑیاں آ جا نہیں رہی تھیں، ان کی گاڑی یعنی کہ موٹر بائک اچانک ایک آواز کے ساتھ بند ہو گئی۔ شٹ یار، یہ کیا ہو گیا؟ چلو نیچے اترو، دیکھتے ہیں، لگتا ہے پیٹرول ختم ہو گیا ہے۔ اچھا، تو نے شادی میں نکلنے سے پہلے پیٹرول ڈلوایا تو تھا، اور ابھی ہم کون سا پوری کراچی گھوم کر آ گئے جو پیٹرول ختم ہو گیا؟ بات تو تم ٹھیک کر رہے ہو۔ چلو نیچے اترو، دیکھتے ہیں۔ کاشان نے ٹینکی کی لاک کھولا اور دیکھا تو پیٹرول تو موجود تھا۔ ارے پیٹرول تو اس میں ہے، پھر بائک کیوں رک گئی؟ کافی کک لگائیں لیکن بائک اسٹارٹ نہ ہوئی۔ دھت تیری، اب کیا کریں؟ چلو، ایک تو میرے ہاتھ میں اتنا تو نے سامان پکڑا دیا، کاشان کے بچے، اب بائک تو ہی لے کے چل آگے۔ موسم میں ایک عجیب سی خنکی آ گئی تھی۔ ایسا لگ رہا تھا کہ ہوائیں تیز تیز چلنے لگی ہیں۔ ارے بجائے سردی کم ہونے کے اور تیز لگنے لگی ہے۔ ٹائم بھی تو دیکھ، 2:45 بج گئے ہیں۔ پورا روڈ سناٹے سے بھرا پڑا ہے اور یہ بائک بھی بند ہو گئی۔ ابھی تو گھر بھی بہت آگے ہے، تو کون کہہ رہا تھا کہ کراچی کے دوسرے کونے کے پیزا ہٹ سے پیزا لینے جاؤ؟ ارے بھائی، ہمیں پتا تھا پریشانی آنے والی ہے۔ میں نے کہا چل تھوڑی اور سیر ہو جائے گی، ویسے بھی پرسوں تم لوگ چلے جاؤ گے، آئے ہی کتنے دن کے لیے تھے کراچی، نہ جانے اب کب آنا ہو۔ میں نے تو نیکی ہی سوچی تھی، اب میرے گلے پڑ گئی تو میں کیا کروں؟ یہ پیزاز بھی ٹھنڈے ہو رہے ہیں۔ ہاں چل بیٹھ کر دوبارہ کک لگا، شاید کہ چل پڑے۔ کافی دیر ہو گئی، بائک ٹس سے مس نہ ہوئی اور کوئی دور دور تک سواری بھی نہیں دکھ رہی تھی کہ کوئی بائک کو ٹو ہی کر دیتا۔ انہوں نے دیکھا کہ آگے وہی عورت، اس کے گود میں کالے کپڑے میں لپٹا ہوا بچہ اور اس کا آدھا ڈھکا چہرہ، سیدھی سپاٹ چلی جا رہی ہے۔ کاشان، وہ دیکھ دائیں جانب، وہی بھکارن، وہی جس کو میں نے پیسے دیے تھے اور اس نے پیسے نہیں لیے، لیکن یہ اتنی جلدی یہاں کیسے پہنچ گئی؟ کاشان نے اپنی گردن گھمائی اور دیکھا کہ وہ بھی برابر دوسری طرف ان کے ساتھ ساتھ ہی چل رہی تھی۔ کاشان کے تو مارے خوف کے رونگٹے کھڑے ہو گئے کہ آہستہ آہستہ اس کے سر سے دوپٹہ کھسکتا جا رہا تھا۔ وہ دیکھ تو لے، اس کے تو سر سے دوپٹہ ہی کھسک گیا۔ مجھے تو یہ عورت صحیح نہیں لگتی، چل
जल्दी जल्दी निकल। अहमद और काशान बाइक के साथ साथ तेज तेज चल रहे थे और वो औरत भी अब तेज तेज चलना शुरू हो गई थी। देखते ही देखते वो औरत का कद बड़ा होने लगा और वो बुर्का जो वो पहने हुए थी वो जमीन पर ही कहीं घसीटता हुआ गायब हो गया था। वो औरत अब सामने से पार करते हुए रोड को जा रही थी और उसका चेहरा बाएं जानिब घूमा हुआ था। अरे, इसका बुर्का कहाँ चला गया? और इसका सर जो ढका हुआ था वो, इसके तो बाल भी खुले हुए हैं और हवाओं में लहरा रहे हैं। अरे, ये कैसे रोड पार कर रही है? देखो अहमद, मुझे तो कुछ दाल में काला लगता है। ये हमारा पीछा कर रही है। यकीनन ये किसी ग्रोह से मुलव्विस है। कोई ग्रोह इसके साथ मुंसलिक है, जब ही ये हमारे पीछे आई है, वरना इतनी जल्दी ये कैसे पीछे आती? और देख तो ले ज़रा, इसने तो बुर्का भी उतार दिया। हाँ, हमारी नज़र हटी, इसने बुर्का उतार दिया, लेकिन घबरा नहीं। न तू डर न मैं डरते हैं। थोड़ी देर यहीं रुकते हैं, देखते हैं ये क्या करती है। दोनों अब बाइक को रोककर एक जगह ही खड़े हो गए थे और वो औरत रोड पार करके आगे निकल गई थी। दूर दूर तक सन्नाटा, बिल्कुल गाड़ियां नहीं चल रही थीं। ये एक सर्विस रोड था। थोड़ी ही देर न गुजरी थी कि अचानक उन्हें अपने पीछे से ऐसा लगा कि कोई बैसाखी की मदद से चलता हुआ आ रहा हो। काशान और अहमद अब आहिस्ता आहिस्ता फिर खिसक लिए थे। लगता है पीछे कोई आ रहा है। दूर से कुत्तों के भौंकने की भी आवाज़ें आने लगी थीं, जो कि बहुत तेज़ होने लगी थीं। यार, जल्दी जल्दी बाइक निकाल, ऐसा लग रहा है कि कोई तेज़ तेज़ हमारी तरफ लंगड़ाता हुआ आ रहा है। पलट कर तो देख कौन है। नहीं बाबा नहीं, मैं आधी रात को पलट कर नहीं देखूंगा। टाइम देख, 3:30 बज गए हैं और इस वक्त वैसे भी नेगेटिव एनर्जी बहुत तेज़ हो जाती है। हाँ, ये बात तो है, लेकिन फिर भी पीछे पलट कर तो देखना। जैसे ही दोनों ने पीछे पलटा, उन्होंने देखा कि वही औरत जिसके हाथ में स्याह रंग का कपड़ा जिसमें लिपटा हुआ वो बच्चा था, और वो औरत नहीं बल्कि एक बुढ़िया थी जिसका करीहा सा चेहरा था, जिसके दहाने से दांत वाजे बाहर नजर आ रहे थे। उसकी एक आंख स्याह और दूसरी आंख सफ़ेद थी। ये देखकर दोनों मारे खौफ के थर थर कांपने लगे। वो एक टांग से चल रही थी उछल उछल के और दूसरे हाथ में बैसाखी। जैसे ही वो बैसाखी की मदद से आगे बढ़ती तो उसका कद भी बड़ा होने लगता। उन दोनों के हाथ से बाइक छूटती इससे पहले अहमद वहीं गिर गया। उसके हाथ से पिज़्ज़ा छूट गए थे। काशान ने भी बाइक वहीं छोड़ दी थी और वो औरत बहुत तेज़ तेज़ इनकी जानिब पड़ रही थी। दोनों ने सरपट दौड़ लगा दी। ऐसे भागे मानो जैसे किसी रेसिंग कंपटीशन में हिस्सा ले लिया हो। वो काफ़ी देर तक भागते रहे थे। वो पिज़्ज़ा, फ्राइज़, कोल्ड ड्रिंक्स और बाइक वहीं छोड़ भागे थे। भागते भागते जब उन्हें काफ़ी देर हो गई और उन्हें आगे कोने पर ही पुलिस वालों की मोबाइल नज़र आई, उन्होंने वहाँ रुककर काफ़ी गहरे सांस लिए। वहाँ अंदर बैठे हुए 2 पुलिस वाले वो बाहर निकल आए थे। अरे, सब खैर तो है? इतने लंबे गहरे सांस ले रहे हो, क्या पीछे चोर लगे हैं या तुम लोग खुद चोर हो? चलो सीधे हो जाओ, चेकिंग कराओ। पुलिस वाले अपनी जेब गर्म करने के चक्कर में लग गए। उन्होंने सारी कहानी पुलिस वालों को बताई। पुलिस वाले एक दूसरे को हैरत से देखने लगे। अगर तुम लोग सच कहते हो कि तुम लोग बाइक और अपने पिज़्ज़ा के बॉक्सेस वहीं रख भागे हो, और अगर ये बात झूठ साबित हुई तो हम तुम लोगों को थाने की हवा खिलाने ले जाएंगे। उन्होंने उन दोनों को मोबाइल में बिठाया और मोबाइल स्टार्ट की और उसी रोड पर वापसी टर्न लेते हुए चल पड़े। थोड़ी ही देर न हुई थी कि उन्होंने देखा, हाँ वाकई एक बाइक और कुछ पिज़्ज़ा के बॉक्सेस साइड में ही पड़े हैं। मोबाइल करीब से करीब होती जा रही थी और बाइक के पास आ रुकी। जल्दी से उतरो और नीचे उतरो,
دیکھو قریب قریب دور دور تک نہ تو کوئی بڑھیا اور نہ ہی کوئی مکرو بڑھیا اور نہ ہی کوئی لگڑی بڑھیا نظر آ رہی ہے. یقیناً کوئی ہارر چیز دیکھ کر بھاگے ہو. موویز وغیرہ دیکھتے ہو کیا؟ جی وہ موویز تو نہیں دیکھتے لیکن کبھی کبھی دیکھ بھی لیتے ہیں. چلو تو خیر ہے. اور پھر ہم کیسے گھر پہنچے یہ تو ہم ہی جانتے ہیں. رات کی گہرے سناٹے کہیں نہ کہیں کوئی خوفناک کہانی چھوڑ ہی جاتے ہیں.